بینی حسابم ناگزیر از نگاه مصطفی بحال کر دیجئے آمین حضور چشم کرم کا کمال کر دیجئے آمین اگر دیر ابھی اذن حاضری میں حضور تو میری آس کے لمحوں کو سال کر دیجئے اول خیر آخر خیر دار خیر باطن خیر کلوں خیر لا الہ الا اللہ معزز سامعین گزشتہ ہفتے 2 ستمبر کو فیصل آباد کے نامور شاعر ادیب دانشور اور مفکر جناب واصل ہاشمی انتقال کر گئے ان کے لیے فاتحہ خوانی ہوگی اور صدارتی ایوارڈ یافتہ نعت گو شاعر سید عمران نقوی صاحب 3 ستمبر کو انتقال کر گئے اور وہ سید امین علی نقوی صاحب کے بانجے تھے اور پروفیسر آفتاب احمد نقوی ڈاکٹر صاحب جو تھے ان کے چھوٹے بھائی تھے روزنامہ نوائے وقت میں کئی سال سے ادبی صفحہ بھی نکالتے رہے اور انہوں نے نعت کی بہت ساری کتابیں لکھی تھی ان کے لیے فاتحہ خوانی کر لیں ایک دفعہ اول آخر درود شریف ایک دفعہ الحمد شریف 3 دفعہ کل شریف پڑھ کے ناصر صاحب راضی صاحب کی ملا کر دیجیے گا جو کچھ بڑا ہوا جو آپ کے بہلے کیا اچھا جو بھی کلمہ کلام پڑے گا جو میرے ملک کیا گیا جو بھی پیاروں کے نام لیے گئے ہیں ان کی خدمت میں پیش ہے میرے مولا انہیں آسانی در آسانی عطا فرما انہوں نے جو نیک کام کیے آپ کی بارگاہ میں جو مدد رائے کی آقا اس کے صدقے ان کے لیے آسانی عطا فرما آمین کرم در کرم کے سلسلے شاد آباد آمین کو صبر جمیل عطا فرما آمین اجر عظیم عطا فرما آمین ان کی نیکیوں کو ہمارے لیے مشل راہ فرما آمین کرم در کرم کے سلسلے شاد آباد فرما آمین تو غنی از ہر دو عالم من فقیر روز معاشر روز رکھائے من پذیر آمین کر تمی بینی حساب ناگزیر ہر نگاہ مصطفیٰ پنہا بغیر یا مجیب دعوات و یا رافع درجات و یا قاضی الحاجات و یا کافی المهمات و یا دافع البلیات و یا حل المشکلات اغیثنی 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 یا الہی انک علی کل شیء قدیر آمین اول خیر آخر خیر دار خیر باطن خیر کلوم خیر لا الہ الا اللہ اس کے ساتھ ہی بزم مراد نعت فیصل آباد کے 65ویں ماہانہ نعتیہ محفل مشاعرہ کا حسن اختتام ہوتا ہے آپ سب احباب کا بہت بہت شکریہ آپ کی سماعتوں کا اور ہمیں لائیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ پسند کرنے کا شکریہ